बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रदीतु बिल्लाहि रब्बन व बिल इस्लामि दीनन व बि मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबिय्यन व रसूला रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। हज़रत अबू इसहाक़ मोहम्मद बिन रशीद मुअतसम बिल्लाह से मरवी है, आप फरमाते हैं कि बहरी जहाज समंदर का सीना चीरते हुए अपनी मंजिल की तरफ रवां दवां था। बहरी जहाज अपनी मंजिल की तरफ गामजन था कि किसी कहने वाले ने कहा कि मैं एक ऐसा कलिमा जानता हूं कि जो वो कलमा याद कर लेगा बड़ी से बड़ी परेशानी से निजात पा लेगा, बड़ी से बड़ी मुसीबत भी अल्लाह तबारक व तआला उस कलिमात की बरकत से टाल देता है। लेकिन मेरी शर्त यह है कि मैं वो कलिमा सिखाऊंगा उसे जो मुझे 10,000 सोने की अशरफियां देगा, उसे सिखाऊंगा। अब कौन था कि जो इतनी भारी कीमत अदा करता और वो कलिमा सीखता। अब सभी जहाज में खामोश हैं। एक मर्द साले जिसके पास 10,000 सोने की अशरफियां थी, उसने अर्ज की कि मैं जी वो कलमा सीखना चाहता हूं कि जो बड़ी से बड़ी मुसीबत को भी टाल देता है, जिसके पढ़ने की बरकत से बड़ी मुश्किल भी फौरन हल हो जाती है। तो बुजुर्ग कहने लगे अगर आपने सीखना है तो फौरन जो 10,000 सोने की अशरफियां हैं ना, आप उनको ना पानी में फेंक दो। उस मर्द साले ने अमल किया और 10,000 सोने की अशरफियां पानी में फेंक दी। अब सभी जहाज वाले कहने लगे कि ये आपने क्या कर दिया, इतना बड़ा नुकसान आपने कर दिया, गलत किया आपने। सब ने उसको कहा कि तुमने सही नहीं किया। अब वो बुजुर्ग जो है ना उन्हें कलिमा सिखाते हैं। कौन सा? तवज्जो फरमाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वमन यत्तक़िल्लाह यजअल लहू मख़रजा वयर्ज़ुक़हु मिन हैथु ला यहतसिब वमन यतवक्कल अलल्लाहि फहुवा हस्बुह इन्नल्लाह बालिगु अम्री क़द जअलल्लाहु लिकुल्लि शैइन क़दरा। ये कलिमा सिखा दिया। अब वो जो नौजवान था ना, उसने ये कलमा याद कर लिया। तो सारे जहाज वाले फिर कहने लगे कि तुमने ये गलत किया है, तुमने 10,000 सोने की अशरफियां दे दी बस ये कलिमात सीखने के लिए। अब ये बात हो ही रही थी कि काली घटाएं छानी शुरू हो गई, तूफान आ गया, समंदर में बड़ी हलचल मच गई। अब वो जो जहाज था ना समेत मुसाफिरों के डूबना शुरू हो गया। अब वो जो नौजवान था जिसने ये कलिमात सीखे थे, कुरान पाक की इन आयात को सीख लिया, 10,000 अशरफियों की परवाह न की, बल्कि ये जान लिया कि जो कलिमा बड़ी से बड़ी मुसीबत में भी मददगार है, जो बड़ी से बड़ी मुश्किल को भी टाल देता है, वो ज़रूरी है। सबसे कीमती चीज़ तो वो कलिमात हैं और वो ये आयात थी। उसने कहा मैंने बड़ा नफ़े का सौदा कर लिया। अब ये बात चल रही थी कि तूफान आ गया, सारे जहाज वाले डूबना शुरू हो गए, साजो सामान बिखर जाता है। अब वो नौजवान बुलंद आवाज से यही आयात पढ़ना शुरू कर देता है। वमन यत्तक़िल्लाह यजअल लहू मख़रजा वयर्ज़ुक़हु मिन हैथु ला यहतसिब वमन यतवक्कल अलल्लाहि फहुवा हस्बुहु इन्नल्लाह बालिगु अम्री क़द जअलल्लाहु लिकुल्लि शैइन क़दरा। अब वो कहता है कि जब मैंने इसकी तिलावत करनी शुरू कर दी ना, सारा जहाज डूब गया, सारे मुसाफिर डूब गए, लेकिन मुझे ना एक तख्ता नजर आया, मैंने उसका सहारा लिया और अल्लाह के फजलो करम से मैं किनारे पर पहुंच गया, मेरी जान बच गई। अकेला मैं ही था जो पूरे जहाज में बचा,
میں صدقے جاؤں قرآن پاک کی ان آیات کی تلاوت کے فیضان اور برکتوں پر کہ اللہ تبارک و تعالی نے ان کلمات کی برکت سے نا مجھے ڈوبنے سے بچا، میری جان بچ گئی۔ میرے سامنے سبھی تباہ ہو گئے، سبھی ڈوب گئے، جہاز بھی ڈوب گیا، لیکن ان کلمات کی برکت سے اللہ نے میری جان بچا لی۔ کہتا میں ساحل پر تھا، میں نے ادھر ادھر دائیں بائیں دیکھا، مجھے ایک بڑا خوبصورت محل نظر آیا۔ کہتے میں اس محل میں داخل ہوا تو بڑی ایک حسین و جمیل عورت میں نے دیکھی، تو وہ مجھے کہنے لگی آپ یہاں سے فوراً چلے جاؤ، مجھے ایک جن نے یہاں پر قید کر رکھا ہے۔ اللہ اکبر۔ اور کہتی ہے کہ جو بھی جہاز ڈوبتا ہے نا اس کا سارا ساز و سامان وہ جن لا کر نا اس محل میں جمع کر لیتا ہے، بڑا خزانہ ادھر موجود تھا۔ اب وہ نوجوان کے ساتھ یہ بات ہو ہی رہی تھی کہ اچانک سے نا کالا سا دھواں شدید قسم کا ظاہر ہوا، تو وہ عورت کہنے لگی کہ اب وہ خبیث جن آ گیا ہے، آپ جلدی سے ادھر سے نکل جاؤ۔ وہ مرد صالح نے نا انہی آیات کو بآواز بلند پڑھنا شروع کر دیا، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ إِنَّ اللَّهَ بَالِغُ أَمْرِهِ قَدْ جَعَلَ اللَّهُ لِكُلِّ شَيْءٍ قَدْرًا۔ سورۃ الطلاق کی یہ آیات ہیں، 28واں پارہ ہے۔ اللہ اکبر۔ اب جب اس مرد صالح نے ان آیات کی تلاوت شروع کر دی، اللہ کا فضل پھر ہوا، اور وہ جو کالا سا دھواں، وہ جو خبیث جن آیا تھا نا، وہ اچانک سے نا ختم ہو گیا۔ اللہ پاک نے اس خبیث جن سے بھی نجات عطا فرما دی۔ اب وہ دونوں، وہ مرد صالح اور وہ عورت جو تھی، انہوں نے جتنا ہو سکا نا اس محل سے وہ خزانہ جمع کیا جتنا وہ کر سکتے تھے۔ اب وہ کنارے پر آئے کہ کوئی سواری ملتی ہے، کوئی جہاز ملتا ہے تو پھر ہم بصرہ کی طرف نکلتے ہیں۔ اللہ اکبر، سبحان اللہ۔ کیا شان ہے ان آیات کی تلاوت کرنے کی، ان آیات کو پڑھنے کا کتنا فیضان ہے، سبحان اللہ۔ اب جب وہ کنارے پر آئے تو انہوں نے کپڑا لہرایا تاکہ کوئی جہاز دیکھ کر ہماری مدد کے لیے آئے۔ اتفاق ایسا ہوا کہ ایک جہاز آیا اور اس نے جانا بھی بصرہ تھا، وہ دونوں اس پر سوار ہوئے بصرہ پہنچ گئے۔ اب ایک مقام پر جا کر ٹھہر کے وہ عورت کہنے لگی آپ نا جا کر پوچھیں کہ فلاں فلاں عورت جو ہے وہ کہاں ہے۔ جب اس نے مخصوص جگہ پر جا کر پوچھا، ذکر کیا کہ جی فلاں عورت جو ہے وہ کہاں ہے، تو وہ کہنے لگے اس کو تو 3 سال ہو گئے ہیں وہ غائب ہے، ہم بڑے پریشان ہیں۔ تو اس نوجوان نے کہا آؤ میرے ساتھ، میں ملاتا ہوں، میں آپ کو اس عورت سے ملاتا ہوں۔ جب وہ ان لوگوں کو لے کر آیا تو سبھی حیران ہو گئے اور خوشی سے جھومنے لگے، اور انہوں نے ہاتھ باندھ لی، ادب سے کھڑے ہو گئے، کیونکہ وہ جو عورت تھی وہ ان کی ملکہ تھی جو 3 سال سے غائب تھی۔ آج ان کو اپنی کھوئی ہوئی ملکہ دوبارہ مل گئی تھی۔ اب بڑے خوش ہوئے۔ اب وہ ملکہ کہتی ہے کہ اس مرد صالح نے میری جان بچائی ہے، اب میں نے اس سے شادی کرنی۔ اس نے اس سے شادی کر لی۔ اللہ اکبر۔ حضرات آپ نے دیکھا کمال، قرآن پاک ان آیات کا کمال دیکھا۔ اللہ اکبر۔ اس نوجوان نے کہا 10,000 اشرفیوں کی پرواہ نہیں ہے، مجھے یہ کلمات سکھا دیں جلدی سے جو بڑی سے بڑی مصیبت کو بھی ٹال دیتے ہیں۔ اب ان کلمات کی برکت سے اللہ نے اس کو ڈوبنے سے بچا لیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو، بلکہ اس کے صدقے سے اللہ نے اس عورت کو بھی خبیث جن سے نجات بخشی، بہت سارے خزانے سے مدد فرمائی، اور پھر جب وہ بصرہ آئے تو وہ ملکہ تھی، اسی کے ساتھ اس کی شادی ہو گئی۔ واقعی ان آیات کی بڑی برکتیں ہیں، سبحان اللہ۔ کوشش فرمائیں ان آیات کا ورد کریں، اللہ کے فضل و کرم سے آسانیاں شامل حال رہیں گی، مصیبتیں آپ کے قریب ہی نہیں آئیں گی۔ اللہ جل شانہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔